यूपी का इलेक्शन, ये बात तो समझ में आती है कि यूपी का इलेक्शन एक बहुत अहम मुद्दा है, एक अहम चीज़ है, हिंदुस्तान की सियासत में एक अहम मोड़ है। इसके असरात जो हैं इसके बाद जो पार्लियामेंट के इलेक्शन है उस पर भी पड़ेंगे। इस हैसियत से ये इलेक्शन बहुत अहम है। सारी हिंदुस्तान में जो लोग जहाँ भी हैं इस पहलू से चिंतित भी हैं, फिक्रमंद भी हैं, और हम लोग भी उसी पहलू से इसको सोचते हैं। और हम लोग ये ज़रूर चाहते हैं कि यूपी इलेक्शन की इस अहमियत को और इस गंभीरता को सारे लोग महसूस करें और समझें और अपना अपना रोल अदा करें। ये एक बात। दूसरी बात यह है कि चूँकि हम लोग उसमें प्रैक्टिकली यूपी इलेक्शन में इन्वॉल्व नहीं हैं, इसलिए हम लोग के लिमिटेशंस भी हैं। तो हम शुरू से भी मेरा ये ख्याल है कि दूर से बैठे हुए लोगों को या ऑल इंडिया सतह पर लोगों को उन लोगों के वोट के बारे में आखिरी बात नहीं कहनी चाहिए। आखिरी बात जमहूरी प्रोसेस में कंस्टिट्यूएंसी में जो लोग हैं और जो लोग उसमें प्रैक्टिकली इन्वॉल्व हैं उन्हीं को फैसला करने देना चाहिए। अलबत्ता उस फैसले में मशवरा दिया जा सकता है, उस सुझाव दिया जा सकता है। तो हम अपनी पोजीशन यही समझते हैं कि यूपी के इलेक्शन में चाहे वहाँ के हिंदू हों, चाहे मुसलमान हों या किसी ज़ात और बिरादरी के लोग हों, हम यही समझेंगे कि उनको वहाँ की सूरत हाल के मुताबिक खुद फैसले लेना चाहिए। अलबत्ता फैसला लेने में अगर कोई बातचीत हमारी मुफीद हो जाए तो ये बात सही है। हम इसको बराबर झारखंड में भी सही नहीं समझा कि गुड्डे का फैसला जो है हम यहाँ बैठ के करके और उनको सुना दें, जिसके ऊपर कभी कभी लोग फतवे का ताना भी देते हैं और कभी दूसरी चीज़ें भी देते हैं। मुस्लिम समाज या किसी समाज की पॉलिटिकल ट्रेनिंग के लिए ज़रूरी है कि ऐसे मौके पर उनकी पॉलिटिकल ट्रेनिंग के लिए किसको वोट देना है और वहाँ पर क्या समीकरण बन रहा है और कौन उसका ठीक पॉलिटिकल प्रतिनिधित्व करेगा, ये बहस उन लोगों के दरमियान जाके करनी चाहिए और फैसले में शरीक होना चाहिए। ये दूसरी बहुत अहम बात है। आम तौर से मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन भी ये करती हैं, जो ऑल इंडिया तंजीमें और जमातें हैं, कि वो अपने मरकज़ में बैठ के फैसला करके फैसले सुना देती हैं और लोग उसको फॉलो करते हैं। तो इसको तो गोया वोट बैंक बनाना हुआ या मुरीदाबाद बनाना हुआ जिसको हम कहते हैं। हम चाहते हैं कि यूपी में तमाम लोग, मुसलमान भी उसमें शामिल हैं, मुसलमान जो है मुरीदाबाद न बने किसी का या किसी का वोट बैंक न बने, बल्कि हर कंस्टिट्यूएंसी के लोग और यूपी के लोग इस अहमियत को समझते हुए बहरहाल फैसला खुद लें और खुद करें ताकि डेमोक्रेटिक प्रोसेस उनके अंदर मजबूत हो और पॉलिटिकल मैच्योरिटी आए। अब लगता जैसे उसमें दो चार बातें हैं। एक बात तो ये है कि वहाँ जिस अंदाज से यूपी का गवर्नमेंट चलाया गया है, तो उससे एक बात तो ये है कि बदलाव आना चाहिए यूपी में। हर समझदार, और क्यों बदलाव आना चाहिए इस पर खूब चर्चा हो भी रही है और उसके नतीजे में फिजा भी बदली है यूपी की। इससे हम लोगों को हम पुरुमीद हैं कि वहाँ के लोग, चाहे वो किसान आंदोलन की वजह से, चाहे वो प्रोटेस्ट सीए तो उसकी वजह से, चाहे कोरोना में हुकूमत की जो फेलियर और यूपी गवर्नमेंट का जो रोल है उसकी वजह से, चाहे वो ठाकुरवाद की वजह से, और ब्राह्मण लोग भी, ऊंची कास्ट के लोग भी, दलित भी, बाद लोग जो उनके साथ थे, वो सब अब ये हो रहे हैं। और ये इत्मीनान के साथ कहा जा सकता है कि उनकी बहुत हवा उखड़ रही है। तो ये जो यूपी में तब्दीली की एक फिजा है, अब तब्दीली किस हद तक आएगी, कितनी आएगी, ये ज़रा कहना अभी मुश्किल है, इट इज़ टू अर्ली। लेकिन बहरहाल ये बात है और इसमें सब लोगों को शरीक होना चाहिए कि ये बदलाव क्यों ज़रूरी है। ये बदलाव डेमोक्रेसी के लिए भी, यूपी के लिए भी, वहाँ का जो कंपोजिशन, सोशल कंपोजिशन है, सबके भले के लिए भी बहुत ज़रूरी है। ये जो बहस चल रही है वहाँ और फीलिंग है, इसमें हम सब लोगों को, मुसलमानों को भी शरीक होना चाहिए उस सतह पर। इसको हिंदू मुसलमान बनाने की जो कोशिश की जा रही है उसमें मुसलमानों को ख़ास तौर से बचना चाहिए कि ये उससे उनका एजेंडा।
اب عام طور سے آل انڈیا اتحاد المسلمین جو ہیں ان کے آ جانے سے ایک نئی بحث ہر جگہ شروع ہو جاتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو بھی اس طرح سے نہیں لینا چاہیے کہ ایک مسلم جماعت آ گئی ہے تو. البتہ یہ ضرور ہے کہ دیکھیے جتنی پولیٹیکل پارٹیاں ہیں سب کے اپنے اپنے پولیٹیکل ایجنڈے ہیں، اور اس پولیٹیکل ایجنڈے کے مطابق ووٹ کیچ کرنے کے لیے اپنی زبان لینگویج ہی کرتی ہیں. آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین جو ہے اس کا بھی اپنا پولیٹیکل ایجنڈا ہے، اس کا اپنا حیدرآباد میں جس پس منظر میں وہ قائم ہوئی تھی اس کا اپنا ایک ریلیونس تھا. یو پی میں اس کا کتنا ریلیونس ہے اور اس وقت جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں اس موجودہ حکومت کو بدلنے کے لیے وہ کتنا مفید ہوگا، اسی پہلو سے سوچنا چاہیے. ورنہ پولیٹیکل پارٹی بنانے کا سب کو اختیار ہے، سب لوگ پولیٹیکل پارٹی بنا کر کے یہ کر رہے ہیں، لیکن یہ بات بہرحال کلیئر ہونی چاہیے کہ مسلمانوں کے ذہن میں بھی اور مسلمانوں کو بھی پیغام دینا چاہیے کہ مسلمانوں کی نمائندگی یا مسلمانوں کے سیاسی ایجنڈے کی وکالت اسمبلی اور پارلیمنٹ میں مسلمان ہی کرے گا، یہ بات صحیح نہیں. یہ ہندوستان میں ہندوؤں کو بھی اور مسلمانوں کو بھی اور دلتوں کو بھی اور سب کو یہ باور ہونا چاہیے کہ ان کے پولیٹیکل ایجنڈے کی وکالت جو کرے گا اس کو ووٹ دینا چاہیے. اور یہ ماحول، یہ بات کہ اسمبلی اور پارلیمنٹ میں سب کی نمائندگی ہو اور پوری نمائندگی ہو، یہ ڈیموکریسی کا سوال ہے. جمہوریت جتنی پھلے پھولے گی اتنی بہتر ہوگی. لیکن مسلم پالیٹکس میں کوئی پارٹی مسلمانوں کی پارٹی بنا کے یہ کہے کہ اسی کو اصل حق ہے اور مسلمانوں کو بھی چاہیے کہ انہی کو ووٹ دیں اس لیے کہ مسلمانوں کی صحیح نمائندگی اور ان کی اس کی وکالت وہی کریں گے. تاریخ اور تجربہ اور آس پاس کے تمام ملکوں میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ دیکھنا چاہیے کہ وہاں پر جو مسلم آبادی ہے، دلت آبادی ہے یا اونچی ذات کے لوگ ہیں، اس علاقے کے پورے ڈیولپمنٹ کو، اس علاقے کے لوگوں کو، گڈ گورننس کو، حکومت تو اسی لیے ہوتی ہے نا کہ شانتی، امن، جسٹس قائم ہو، ریسورسز ٹھیک سے بٹے، ڈسٹریبیوٹ کیا جائے. تو اس سلسلے میں جو بہتر کینڈیڈیٹ ہو اس کو دینا چاہیے. اگر آپ اس لاجک پر کہ مسلمانوں کی نمائندگی مسلمان ہی کو کرنا چاہیے تب تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو دلت کیوں ووٹ دے، آپ کو دوسرے لوگ ووٹ کیوں دے. تو پھر تو ہندوستان میں جو ہم لوگ ایک ملک کو ایک تعمیر کرنا چاہ رہے ہیں، یہ ہونا چاہیے کہ ہاں ایک دستور ہے، دستور میں سب کے حقوق طے ہیں، جو بھی ذمہ دار اور نمائندہ ہو اس کو دستور کی روشنی ہے. موجودہ حکومت سے شکایت کا معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے دستور کی بھی پاسداری نہیں کی، دستوری قدروں کی پاسداری نہیں کی، ہیومن ویلیوز کی پاسداری نہیں کر رہے ہیں. وہ تو کھلے عام ایک نفرت کی فضا بنا کر کے اور ایک برچسپ قائم کرنا چاہتے ہیں جو نہ دیش کے ہت میں ہے، نہ سماج کے ہت میں ہے، نہ ساؤتھ ایشیا کے ہت میں، کسی کے ہت میں نہیں ہے. تو مخالفت اس کی ہونی چاہیے. اور مجلس کے سلسلے میں بھی بہت حساس نہیں ہونا چاہیے. اگر وہ ایسے امیدوار کھڑا کرتے ہیں جو اس علاقے کے لوگوں کی صحیح نمائندگی کر سکتا ہے دوسروں کے مقابلے میں، تو ہندوؤں کو بھی ووٹ دینا چاہیے، مسلمانوں کو بھی ان کو ووٹ دینا چاہیے. اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ ان کے جو نیریٹیوز ہوتے ہیں، ان کی جو ہوتے ہیں، اس میں کبھی کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اگر وہ یہاں کمیونلزم کو ڈیفیٹ دینا چاہتے ہیں تو ان کی پولیٹیکل لینگویج کو چینج ہونا چاہیے، یہ فیل ہوتا ہے. اور ایک آخری بات یہ ہے کہ مسلم بہل چھیتر کے ایریے میں وہ عام طور سے اپنا امیدوار کھڑا کرتے ہیں جیسے مسلمان کی اکثریت کو اپنا ووٹ بینک کے طور پر، وہاں پروسیس نہیں شروع کرتے ہیں. الیکشن شروع ہوا 6 مہینہ پہلے آ جاتے ہیں اور پوری لڑائی اس سماج کے بارے میں اس میں اویکننگ کرنا. کانشی رام نے کیسے کیا، اگر انہوں نے بیداری پیدا کی تو وہ کام بھی کرنا چاہیے. یہ بہرحال اس موقع پر یہ بات کرنے کی نہیں ہے، لیکن اتحاد المسلمین
بعض موضوعات پر اور جو ان کی نیریٹو وہ کھڑا کرتے ہیں اس نیریٹو کو ان کو انڈین سچویشن میں اس نیریٹو میں اس سے فائدہ کمیونل فورسز اٹھا سکتے ہیں. یہ احتیاط برتنا چاہیے.